میاں محمد بخش فرماندے نے او لکھ واری بندے بڑے چنگے لگتے ہیں جنہوں کے چٹے وال آ جائیں داڑی مبارک بھی رکھ لو چٹیا رکھ عمر دے چلو عمر تو پہلے تھوڑا جہا جا منٹ کلر کر لیکن جب عمر ہو جائے کلر چلو ٹھیک ہے چٹے وال آ گئے نے خطاوا ہوئی نے بندہ تو انسان خطا سارے گناہ ہو جاتے ہیں لیکن اللہ دی رحمت بڑی وسیع ہے اللہ فرماتا ہے باپ مرے سر ننگا ہووے باپ مرے اے باپ مرے سر ننگا ہووے او میاں نرم گلابوں بس کر دینا قدر اولاد دا سننا میرے دوست قدر اولاد دا ماں پیو Yeah.
ملاد کرنے ہیں جدو سانو اللہ غمی دیتا ہے کوئی سا اس دنیا سے ٹر جاتا ہے پھر بھی اسی ملاد کرنے ہیں چنگی کرنا ہے نا میں اگلی بار تینوں گفٹ دینا ہے گفٹ کس کا دینا ہے